अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप तमाम हजरात बखैर आफियत से होंगे। तमाम देखने और सुनने वालों का ग्लोबल पब्लिक वाइज मीडिया चैनल के अंदर इस्तकबाल है। आपने जो थंबनेल देखा है कि दारुल उलूम की वेबसाइट को बंद करने का जो बयान लगा दिया गया, जो ऐलान जारी किया गया, हाँ वो सही है, बिल्कुल सही बात। चलिए एक नज़र डालते हैं एक और हमला इस्लाम पर। मोदी हुकूमत ने और एक मर्तबा हमला कर दिया। पहले हिजाब का मामला था, अब और हमला। ये मुसलमानों को कमज़ोर करने की साजिशें हैं, इस्लाम को कमज़ोर बनाने की और इस्लाम को कमज़ोर दिखाने की साजिशें हो रही हैं। मोदी सरकार का एक और मुस्लिम दुश्मन इक़दाम, दारुल उलूम देवबंद की वेबसाइट बंद करने का हुक्म अलल ऐलान जारी कर दिया गया। उस पर हम कुछ तबसरा करेंगे, आप भी पढ़िए और सुनिए। भारत में इंतहाई मुअत्तबर मदरसा दारुल उलूम देवबंद को गोद लिए गए बच्चे के हुकूक से मुताल्लिक फतवे की बुनियाद पर अपनी वेबसाइट बंद करने का हुक्म दे दिया गया है। भारत में बरसर इक़्तिदार हिंदुत्व पसंद जमात बीजेपी मुसलमानों को मजहबी मामलात की अदायगी में रुकावट डालने से बाज नहीं आती। कहीं नमाज जुमा के इज्तिमाआत पर पाबंदी लगाई जाती है तो कहीं तालीमी इदारों में हिजाब पर। अब तो फतवे की बुनियाद पर दुनिया भर के करोड़ों मुसलमानों के लिए मुअत्तबर दारुल उलूम देवबंद की वेबसाइट को ही बंद किया जा रहा है। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतअल्लिक़ इदारे नेशनल कमीशन NCPCR ने रियासत उत्तर प्रदेश के ज़िला सहारनपुर के ज़िला मजिस्ट्रेट को नोटिस भिजवाया था। नोटिस में कहा गया कि दारुल उलूम देवबंद की तरफ से जारी करदा फतवे में कहा गया है कि गोद लिए गए बच्चों को हकीकी बच्चे के बराबर हुकूक नहीं मिल सकते हैं। हालांकि गोद लिए गए बच्चे के हुकूक से मुताल्लिक दिया गया ये फतवा मुकम्मल तौर पर एक मजहबी मामला है। गौर से सुनिए, एक मजहबी मामला है मुकम्मल तौर पर, और भारतीय आईन अपने हर शहरी को मजहबी शआइर पर अमल करने की मुकम्मल आज़ादी देता है। हर एक को अपने मजहब के एतबार से रहने की, हर एक को अपने मजहब पर चलने की आज़ादी देता है। तो ये मसला हुकूक का जो मसला है वो मजहबी मामला है। अब आईनी आज़ाद के बावजूद, सेकुलरिज्म जमहूरियत होने के बावजूद नेशनल कमीशन NCPCR ने इस फतवे की बुनियाद पर दारुल उलूम देवबंद पर यह बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाया है कि इस किस्म के फतवे भारतीय कानून के ख़िलाफ़ वर्जी करते हैं। ऐसा करके दारुल उलूम लोगों को गुमराह कर रहा है। अब आप बतलाइए, ये इस्लाम का राइट्स है, फिर कहाँ से गुमराह कर रहे हैं ये लोग? NCPCR ने नोटिस में कहा था कि DM सहारनपुर 10 दिन में इस मामले पर अपनी कार्रवाई से मुताल्लिक रिपोर्ट भेजें। उत्तर प्रदेश के ज़िला सहारनपुर के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अखिलेश सिंह ने दारुल उलूम देवबंद को हिदायत की है कि मामले की तहकीक मुकम्मल होने तक इदारा अपनी वेबसाइट बंद कर दे। अखिलेश सिंह का कहना है कि वाक़या रिपोर्ट होने पर दारुल उलूम से कानून के मुताबिक जवाब तलब किया गया था। दारुल उलूम की जानिब से जवाब जमा करा दिया गया है। मामले की मज़ीद तहक़ीक़ात जारी है। मजिस्ट्रेट ने मज़ीद कहा कि कानूनी मामलात के जायज़े के बाद कानूनी कार्रवाई की जाएगी। दूसरी जानिब दारुल उलूम देवबंद के तर्जुमान ने अपने बयान में कहा है कि दारुल उलूम की जानिब से फ़तवे शरीयत के बुनियादी उसूलों को मद्देनज़र रख कर जारी किया जाता है। तर्जुमान दारुल उलूम देवबंद ने मज़ीद कहा कि मुसलमानों का उलमाए कराम की जानिब से जारी फतावा पर अमल उनका ज़ाती फ़ैसला होता है। फतावे के हवाले से भारतीय सुप्रीम कोर्ट माजी में भी दारुल उलूम से जवाब तलब कर चुकी है और इदारे ने अपना मौक़िफ़ बयान किया है। वाज़ेह रहे कि भारत के मुख्तलिफ़ रियासतों के तालीमी इदारों में आजकल मुस्लिम तालिबात के हिजाब लेने पर पाबंदी लगाई जा रही है। तो ये भारतीय मीडिया आपके सामने, गोदी मीडिया अलग अलग रिपोर्टें आपके सामने पेश करते रहेंगे, तो आप उससे मुहतात रहिए कि असल मसला क्या है। असल मसला इन्हें फतावे पर नहीं है, असल मसला दारुल उलूम देवबंद से नहीं है, इन्हें मसला है इस्लाम से, इन्हें मसला है मुसलमानों से, इन्हें मसला है इस्लामी आइन से, इन्हें मसला है इस्लामी कल्चर से। जो इस्लामी तहजीब है, इस्लामी तमद्दुन है,
یہ ان سے مسئلہ ہے، اسلام کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں، تو انہوں نے اب دارالعلوم دیوبند پہ دھاوا بول دیا۔ اس سے کئی مرتبہ دارالعلوم دیوبند پر انہوں نے انگلیاں اٹھائی ہیں اور ہمیشہ اللہ نے انہیں ناکام بنا دیا۔ انشاءاللہ اس بار بھی یہ ناکام ہی رہیں گے اور اپنے منہ کے بل گریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی، اللہ کی ذات سے بڑی امید ہے۔ اب رہا مسئلہ کہ دارالعلوم دیوبند نے کیا فتویٰ دیا، کس کے متعلق یہ دارالعلوم دیوبند نے فتویٰ دیا کہ گود لیے گئے بچے کے حقوق کیا ہیں۔ اگر کوئی بندہ ان سے سوال کرتا ہے، مثال کے طور پر اگر میں نے ان سے سوال کیا تو شرعی اعتبار سے کہ اسلام کیا ہمیں سکھاتا ہے، یہ ہمیں جواب دیں گے، ان کا کام ہے، ان کی ذمہ داری ہے، تو انہوں نے وہ جواب دیا ہے۔ تو ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں وہ اصل مسئلے کی طرف، اصل حقیقت کی طرف۔ چلیے دیکھتے ہیں، وہ بھی آپ ویب سائٹ پر انہوں نے ڈال دیا ہے، دارالفتاء کے نام کی جو ویب سائٹ ہے مدرسے کی، آپ دارالعلوم نے وہاں پر اندراج کیا ہے۔ وہ سوال بھی ہم پڑھیں گے اور جواب بھی ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ آپ بغور سنیے اور خود بھی پڑھ سکتے ہیں۔ چلیے موبائل کی اسکرین پر یہ رہی دارالفتاء دارالعلوم دیوبند الہند کی ویب سائٹ۔ چلیے چلتے ہیں، دیکھیے سوال نمبر ہے 39246۔ عنوان: سوال کسی بچے کو گود لینے کے متعلق ہے۔ سوال یہ ہے کہ اسلام میں اولاد کو گود لینے کے متعلق کیا حکم ہے؟ کیا کسی بچے کو گود لیا جا سکتا ہے؟ ہمارے ایک رشتہ دار کو اولاد نہیں تھی تو انہوں نے ان کے چھوٹے بھائی کا بیٹا گود لیا، جس کی ولادت کے وقت ہی اس کی ماں باپ کا نام بدل دیا، یعنی بڑے بھائی نے اپنا اور اپنی بیوی کا نام بطور اس بچے کے ماں باپ لکھوا دیا تھا۔ کیا ایسا کرنا جائز ہے؟ ہمیں اس طرح کرنے کی اجازت دی گئی ہے اسلام میں؟ براہ کرم تفصیل سے جواب دیں تاکہ میں ان کو اس فتوے کی پرنٹ نکال کر بتا سکوں۔ اب جواب انہوں نے نیچے درج کیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فتویٰ نمبر یہ ہے: کسی کے بچے کو گود لینا تو جائز ہے، مگر ولدیت یعنی ماں باپ کا نام لگانا بدلنا حرام اور بہت بڑا گناہ ہے۔ ایسے شخص پر جو نسب اور ولدیت کو بدلے اس کے اوپر قیامت تک کے لیے لعنت آئی ہے۔ بالغ ہونے تک اس کی پرورش کر سکتے ہیں اور گھر میں ساتھ رکھ سکتے ہیں۔ بالغ ہونے کے بعد آپ کی بیوی سے اس کو اور آپ کی بیوی کو اس سے پردہ کرنا ہوگا، اور آپ کے مرنے کے بعد آپ کے مال میں وارث نہ ہوگا، نہ آپ کی بیوی کے مال میں وارث ہوگا۔ اسلام نے یہ نہیں کہا کہ کسی کو گود نہیں لے سکتے۔ دارالعلوم دیوبند نے فتویٰ یہ جاری کیا کہ آپ ولدیت اور نسب نہیں چینج کر سکتے، یعنی ماں باپ کا نام نہیں لگا سکتے کسی اور کے ماں باپ کا نام اس بچے کو۔ آپ اس کی پرورش کر سکتے ہیں، 18 سال کے بعد اس کو آپ کی بیوی سے اور بیوی کو اس سے پردہ کرنا ضروری ہے۔ یہ دارالعلوم دیوبند نے فتویٰ دیا۔ اب مجھے بتلائیے کہ یہ تو مذہبی مسئلہ ہوا نا، مذہبی مسئلہ ہونے کے بعد کہاں یہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں؟ گمراہ تو یہ لوگ کر رہے ہیں جو اب حکومت میں آئے ہوئے ہیں، جو فرقہ پرست طاقتیں اسلام کو اور مسلمانوں کو دبانا چاہتی ہیں، انہیں کمزور کرنا چاہتی ہیں، انہیں بدنام کرنا چاہتی ہیں، انہیں بدنام زمانہ سمجھنا چاہتی ہیں۔ لیکن میں ان ظالم حکمرانوں کو، ظالم فرقہ پرستوں کو اور ایسی سوچ کے ماننے والوں کہ اسلام ایک دہشت گرد کا نام ہے، اسلام بزدلی کا نام ہے، اسلام کم ظرفی کا نام ہے، ایسے ظالموں کو میں کہنا چاہتا ہوں۔ ایک شعر مجھے یاد آیا کہ اسلام کی فطرت میں قدرت نے ایک لچک دی ہے، اسلام کی فطرت میں قدرت نے ایک لچک دی ہے، جتنا بھی تم اس کو دباؤ گے انشاءاللہ تبارک و تعالی اتنا ہی ابھرے گا۔ میں آپ تماموں سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، اور ہمارے چینل کی جانب سے ہم فرقہ پرستوں کو بڑھاوا نہیں دیتی، ہمارا چینل اس سے بہت دور ہے۔ ہم حق بات کو پھیلانے میں، اس کے سننے میں، اس پر عمل کرنے کے پابند ہیں۔ میں آپ کو یہ بتلاؤں کہ صرف مسلمان کو نہیں، ہر مذہب کو، ہر مذہب کے ماننے والے کو اس ہندوستان کے اندر اپنے مذہب کے اعتبار سے رہنے کی آزادی دی گئی ہے، یہ اس کا قانونی حق ہے۔ تو انہوں نے سنویدھان کو بھی بھلا دیا، حجاب کا بھی مسئلہ بڑا مسئلہ ہے، یہ ہمارا مذہبی آئین ہے، یہ ہمارا مذہبی حق ہے، ہم اس کو حاصل کریں گے اور اس پر پابند رہیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اور اے ظالم، اے فرقہ پرست طاقتوں، تمہیں یہ سمجھنا چاہیے کہ دارالعلوم دیوبند کسی مدرسے کا نام نہیں بلکہ وہ ایک تحریک کا نام ہے۔
وہاں پر دین اسلام سکھایا جاتا ہے، وہاں سچائی بتلائی جاتی ہے، وہاں حق بتلایا جاتا ہے۔ تو میں آپ تماموں سے گزارش کرتا ہوں کہ آنے والی دنوں میں اپڈیٹس جو ہے، جو گودی میڈیا رپورٹ آپ کے سامنے پیش کریں گی، غلط بیانی آپ کے سامنے پیش کریں گی، تو آپ اس سے آگاہ رہیے۔ یہ ہمارے چینل کی طرف سے آپ کو ایک چھوٹا سا نمونہ ہم نے پیش کیا کہ حقیقت میں مسئلہ کیا ہے، دارالعلوم دیوبند نے کیا فتویٰ جاری کیا اور یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے تو دارالعلوم دیوبند کی ویب سائٹ کو بیان کرنے کی اور بند کرنے کی ناپاک سازشیں رچ رہے ہیں اور اعلان جاری کر دیا۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کے متعلق آپ اپنی رائے کمنٹس کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ہمارے چینل کو جوائن کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ چلو والسلام، جے ہند۔